شیسی شہب و رسولی پیا بو دشاری زاما ستاو علی شیسی شہب و رسولی پیا بو دشاری زاما ستاو واہ واہ کیا بات ہے عطا بخشے امو پترو چار رسول تو بولا تعالی جا سو واہ عطا بخشے امو پترو چار رسول یعنی صفات سے جی مصطفیٰ سے دنیا لامو چھوک سے یو دیتا کو یعنی صفات سے جی مصطفیٰ سے دنیا لامو چھوک سے یو دیتا You didn't allow so, you didn't allow so,
نكيرو مونكار لاشيك في لاسمير